السلام علیکم ناظرین، میں شیخ احمد نجم نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج اپل چورسے سے لے کر ناگول چورسے تک آرفن رائٹس 2020 عمل میں آیا. اس آرفن رائٹس 2020 کا مقصد یہ ہے جو بھی یتیم بچے ہیں وہ لوگوں کو حکومت ہند کی طرف سے ان کا ایک قانون بنا کر دیا جائے. فورس فار آرفن رائٹس اینڈ کمیونٹی امپاورمنٹ، جس کے پریسیڈنٹ گادے انیہ انا ریڈی ان کے سپورٹ کرتے ہوئے یم وینکٹ رنگیہ فاؤنڈیشن، بالا وکاس فاؤنڈیشن، انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کے چیئرمین اور ساتھ ہی ساتھ میں سوشل ورکر کے اگرپا صاحب جو آندھرا پردیش اور تلنگانہ اسٹیٹ کے چیئرمین ہیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے، ساتھ ہی ساتھ میں محمد ایوب سوہیل صاحب جو پریسیڈنٹ ہے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کے، شیخ احمد میاں جنرل سیکرٹری ہیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے تلنگانہ اسٹیٹ اور آندھرا پردیش اسٹیٹ. اسی کے ساتھ ساتھ فورس فاؤنڈیشن مائی الو کے نام سے بھی جانا جاتا ہے جو گادی انیا ریڈی صاحب اس کو اسٹارٹ کرے تھے. آرفن رائٹس 2020 کی ریلی اپل چوراستہ سے لے کر ناگول چوراستے پر اختتام پائی. اس ریلی میں شیخ احمد میاں کے اگرپا، شیخ عمران الدین اور دیگر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے لوگ موجود تھے جو اس ریلی کو کامیاب ہونے میں مدد کی.